सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے 12 ربیع الاول کے دن کوئی منت مانگ لیں اولاد کے لیے آئیے جانتے ہیں اس ویڈیو میں بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پیارے ناظرین ہماری ایک بہن کا سوال ہے کہ مجھے بیٹے کی شدید خواہش ہے اور میں نے اس کے لیے کئی منتیں مانی اور وظائف پڑھے مگر میرے گھر میں پھر بھی بیٹی ہوئی ہے کیا میں وہ منتیں پوری کروں اور مجھے بیٹے کے لیے کوئی وظیفہ بھی بتائیں اگر آپ نے بیٹی کی پیدائش کے لیے کوئی منت یا نظر مانی تھی اور آپ کے ہاں بیٹے کی پیدائش نہیں ہوئی تو منت کا پورا کرنا آپ پر واجب نہیں منت یا نظر پوری کرنا اس وقت واجب ہوتا ہے جب وہ مقصد حاصل ہو جائے جس کے لیے نظر مانی گئی تھی اولاد نرینہ کے حصول کے لیے اول و آخر درود پاک پڑھ کر روزانہ یا اولو کا 100 بار ورد کریں یہ وظیفہ حسب ضرورت 11 دن 40 دن یا اس سے بھی زائد عرصہ جاری رکھیں انشاءاللہ اولاد نرینہ کی نعمت ملے گی یہ وظیفہ آپ نے 12 ربیع الاول کے دن شروع کرنا ہے انشاءاللہ وہ پاک ذات آپ کو اولاد نرینہ سے نواز دے گی اور بیٹا ہی پیدا ہوگا انشاءاللہ روز نئی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں جزاکم اللہ خیرن کثیرا اللہ تعالی ہم سب کو دینی مسائل کو سیکھنے سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین دینی معلومات کو آگے پھیلائیں اور صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں جزاکم اللہ خیرن کثیرا اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کمنٹس اور سبسکرائب ضرور کریں آپ کی محبتوں کے منتظر اونلی فالو اسلام چینل اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ